अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अनीला और इस वक्त आप मौजूद हैं मेरे यूट्यूब चैनल अनीलास नॉवल पर। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगी, अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे। तो जनाब आज मैं हाजिर हूँ असीरे इश्क के किस्त नंबर 35 के हिस्सा 2 के साथ। तो जल्दी जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको पर वक्त मिल सके। मेरी नॉवल आप लोगों को कैसी लगती है? अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर दिया करें। इस नॉवल की 36 एपिसोड लास्ट एपिसोड होगी, तो इसके बाद मेरी नॉवल इर्तिकाब जुर्म में स्टार्ट होगी, तो मुझे उम्मीद है आप लोग मुझे वहाँ भी नज़र आएँगे। तो ज़्यादा टाइम ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी नॉवल की तरफ। हिस्सा 2, ज़हरान। आज पूरे 1 हफ्ते बाद रानी की आवाज़ ज़हरान को सुनाई दी थी। बोलो मेरी जान, मैं यहीं हूँ तुम्हारे पास। ज़हरान, मुझे माफ़ कर दो। माफ़ी? किस बात की मेरी जान? माफ़ी तो मुझे माँगनी चाहिए तुमसे। मैं ही तुम्हारी हिफ़ाज़त नहीं कर पाया। खुद को इल्ज़ाम ना दो। मैंने ही ज़िद की थी तुमसे कि आलियान की आँखें ठीक कर दो। मुझे क्या मालूम था वो मुझे तुमसे दूर कर देगा। मेरी ज़िद की वजह से मैंने तुम्हारी इतनी खूबसूरत रात बर्बाद कर दी। उसके लिए मुझे माफ़ कर दो। कोई बात नहीं रानी, जब तुम मेरे साथ हो तो मेरी हर रात खूबसूरत है और हर दिन सुहाने हैं। अल्लाह का शुक्र है कि मेरी रानी बिल्कुल ठीक है। और रही बात उस रात की, तो वो सारी कसर मैं पूरी कर लूँगा, तुम उसकी फ़िक्र ना करो। ज़हरान ने अपनी एक आँख विंग करके कहा, तो रानी उसके सीने में अपना चेहरा छुपा गई। डॉक्टर ने रानीम को अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया था। ज़हरान उसे सबसे पहले उसके वालिदैन से मिलाने हवेली लेकर गया, जहाँ आलियान ने अपनी की गई गलती की माफ़ी मांगी। रानीम और जब्बार साहब ने भी बड़े दिल का मुज़ाहिरा करते हुए उसे माफ़ कर दिया। आलियान ने बेला और अपने रिश्ते के बारे में बताया, तो रानी बेहद खुश हुई और उसकी शादी में शिरकत करने का वादा भी कर लिया। यहाँ कबीले में जश्न का माहौल बना हुआ था। अभी सरदारी के मनसब से दस्तबरदार हो गया था। उसका कहना था ये ज़हरान का हक है और वो अपने भाई के हक में डाका डालना नहीं चाहता। ज़हरान अलग अबीर के लिए सरदारी के ओहदे को कबूल नहीं कर रहा था। जहाँ भाई भाई एक दूसरे से ज़्यादा हासिल करने के लिए लड़ते हैं, वहीं अबीर और ज़हरान का भाईचारा दूसरों के लिए मिसाल थी। सरदार सुलेमान ने इस मसले का ये हल निकाला था कि आधा कबीला ज़हरान के सुपुर्द कर दिया और आधा अबीर के हिस्से में दिया। कबीले के तमाम जिनजात अपने नए सरदार के मुंतखब होने पर बेहद खुश थे।
ملکہ جن نے ابیر کی شادی کا اعلان کر دیا تھا۔ اف، میری جان ادا، اور کتنا سجو گی؟ کیا مجھ پر بجلیاں گرانے کا ارادہ ہے؟ رانیم آئینے کے پاس کھڑی ابیر کی مہندی کے لیے تیار ہو رہی تھی۔ زہران، پریشان نہ کرو مجھے، تیار ہونے دو۔ آخر میں ایک سردار کی ملکہ ہوں اور اس محل کی بڑی بہو، مجھے تو سب سے خوبصورت نظر آنا ہے۔ ہائے، مار ڈالا ظالم، تم تو باتوں میں بھی خوب مہارت رکھتی ہو۔ اچھا، اب ڈرامے بند کرو اور رسم میں شامل ہونے چلو۔ چھوڑو نا رسم کو، مارو گولی۔ چلو، آج ہم اپنی سہاگرات منا لیں۔ زہران رانیم کی کمر کو بھینچ کر بولا۔ اف، زہران چھوڑو مجھے، اب چلو جلدی ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ رانیم غصے سے اس کا ہاتھ چھڑا کر دور ہٹی تھی۔ کئی کہتے ہیں لوگ، جو پوری دنیا میں بنا پھرتا ہے آفیسر، وہ اپنی بیوی کے سامنے بس ہوتا ہے ایک نوکر۔ یہ بھی بھلا کوئی سردار زہران کی عزت ہوئی؟ زہران نے منہ بسوڑے کہا تو رانیم نے زوردار کہکا لگایا۔ ابیر اور زفرہ ساتھ بیٹھے تھے۔ قبیلے کے سارے معتبر جنزات ان دونوں کو دعائیں دیتے، لیکن زہران کی نظر تو بس اپنی رانی کا ہی تعاقب کر رہی تھی، جو سرخ جوڑے میں ملبوس اس محفل میں سب سے الگ نظر آ رہی تھی۔ صحیح کہا تھا اس نے، وہ سردار کی بیوی ہے، اسے سب سے خوبصورت نظر آنا ہے۔ اور ایسا ہی تھا، پورے محفل میں رانی سب سے خوبصورت نظر آ رہی تھی۔ رسم ختم ہو چکی تھی، سب سونے کے لیے جا چکے تھے۔ زہران کو تو بس اس پل کا بے صبری سے انتظار تھا، اسے تو رسم میں کوئی دلچسپی تھی ہی نہیں۔ رانیم کے کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے رانیم کا ہاتھ تھام کر اسے کھینچا، پھر ایک ہی جھٹکے میں اسے اپنی گود میں اٹھا لیا۔ زہران، یہ کیا؟ شش! ابھی رانیم اور کچھ کہتی، زہران نے اسے چپ کروا دیا۔ اب دھیرے سے اسے لال گلاب سے سجے مخملی بستر پر لٹایا۔ اپنے زہران کی قربت سے بچنے کا اچھا بہانہ ڈھونڈا تھا میری جان تم نے، لیکن اب کوئی بہانہ نہیں چلے گا۔ اب تو منہ دکھائی کا تحفہ بھی دے دیا ہے میں نے۔ آج زہران اپنی رانی کے وجود سے گھل کر ساری دوریاں مٹا دے گا۔ زہران مخمور لہجے میں، آنکھوں میں بلا کی خماریاں لیے سرگوشیاں کر رہا تھا۔ اس کی بے باکیاں بڑھنے لگی تھیں۔ لال گلاب کے بستر پر لیٹی ہوئی رانی زہران کی بے باکیوں سے شرم سے چور ہو کر خود میں ہی سمٹتی جا رہی تھی، لیکن زہران رانیم نے
اپنے شرم کو چھپانے کی ایک ناکام کوشش کی۔ شش، آج کوئی بہانہ نہیں، اب میرے صبر کا اور امتحان مت لو، میں اور انتظار نہیں کر سکتا۔ رانی، مجھے اپنا آپ سونپ دو، میں تمہیں پانے کے لیے، تمہاری قربت کے لیے تڑپ رہا ہوں۔ زہران اس کے بے حد نزدیک ہو کر سرشاری سے گویا ہوا، بے ایمان لمحوں کے زد میں آ کر۔ رانین کا صبر بھی انکاری تھا، اس نے بے اختیار اس بات میں سر ہلا دیا۔ آج دونوں کے بیچ کے سارے فاصلے مٹ چکے تھے، دونوں ایک دوسرے کے وجود میں گھل چکے تھے۔ رانین کی آنکھوں سے زہران کی محبت کے آنسو نکل چکے تھے، جسے زہران نے بڑی ہی نزاکت سے اپنے دہکتے لبوں سے چن لیا۔ دونوں رات بھر اس محبت کی آگ میں جلتے رہے۔ آج عشق کی کہانی مکمل ہوئی تھی، ایک ایسے عشق کی کہانی جو سب سے جدا تھی، سب سے الگ تھی۔ آج کے ایپیسوڈ کا اختتام ہوا، تو آپ لوگوں کو میری ایپیسوڈ کیسی لگی اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ انشاءاللہ کل کے ایپیسوڈ لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو ناول پسند آئے گی، آپ لوگ میرے نئے ناول میں بھی نظر آئیں گے، میں یہی امید کر رہی ہوں۔ آپ لوگوں کا پیار سپورٹ مجھے چاہیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔